من ساعة الليل والنهار وليم وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. يا كاشف الكرب يا موالي الحسين عليه السلام اكشف كربي وامي والمؤمنين بحق اخيك الحسين يا ابا الفاضل العباس عليه الصلاه والسلام. نزیلوں کا ہے عشق و متجاہت رکابی وزیفوں کا ہے عشق ان کو من البلاد یا صاحب العصر والزمان ادرکنی ولا تحرکنی بحق امک وجدت ایک سیدت نساء العالمین. رب صلی علی محمد وعلى محمد اجل فرجہم وساحل مخرجہم. اللہ قرآن جی ایمان والے انو حکم دیتا ہے ایمان والے آل نبی تے صلوات پڑھو. قدرت اللہ العلماء ولی العصر علیہ السلام دے ظہور پاک تعظیم سلامتی اور خوشنودی دی خاطر بیٹھے کھڑے اندر باہر والے واجباً صلوات تلاوت کرو. اللہم صلی علی محمد و آل محمد اجل فرجہم و شاہل و خرجہم. میرے وطن میرے علاقے دے عزت دار سادات غیر سادات ذکر پاک بھی اس نہایت ہی پرد روحانیت پرد وقار مجلس پاک سے یعنی نماز رسول دی رکعت دی تکمیل دکھا کر میں بانی مجلس میرے عزیز محترم جناب ساتھ بھائی دے حکم دی تانگی بیچے ایک موضوع تلاوت کرن دی خاطر دا دی بادشاہ جناب نے سلام لگا دس ہجری تو پہلے مسلمانہ دے حج واجب ہوئی رہی تواف کعبہ لوگ کر دے ہیں سنت ابراہیمی دے بھائی جان قربانی ہائی صفا و مروہ دی سعی ہائی حج واجب ہوئی رہی دس ہجری من استطاع الیہ سبیلا دی آیت آئی تے اللہ مسلمانہ تے حج واجب کر چکے ماشاءاللہ. شیعہ سنی آبا نبی اعظم ختم المرسلین رحمت للعالمین سردار انبیاء اللہ دو پیارا محبوب جہاں دی پیش خانی واسطے اللہ ایک لاکھ تریوی ہزار نو سو نڑینوے نبی بے دے بڑی مہربانی اے پاک مصطفیٰ دی عزیزم ظاہری زندگی دا اس ظاہری زندگی دا زمین تے آخری سال ہے اللہ کے دین نے ارکان آج تک بہت تھوڑا جس طرح کو بلا چاہتے ہیں مہربانی کو تو سب مسلمانوں نے سکھا مہربانی انہاں جی سب کو اوکھا کام میں ہاتھ یہ دے مناسب بڑے مشکل ہے میرا حبیب یہ دے سارے ارکان مسلمانوں نے آپ سکھاؤ اللہ دے نبی منادی کرائی اتنا کلمہ پڑھن والے تک دور دور تک پہنچائی 70,000 بندہ مدینے چھوئے 12,000 یمن چھوئے 20-25,000 بندہ باقی حجاز چھو ہزاراں دی تعداد نو مسلم مکے والے قریباً 2,50,000 بندہ اللہ دے گھر اکٹھا کر کے مصطفیٰ نے اپنا پہلا دے آخری حج پڑھایا
महबूबी एक एक सजन पड़ी जाए पूरी पूरी मजलस पड़ी जो नतीजा भी देव मजलस भी मुकम्मल बहुत लंबा वक्त मुश्किल तरीन का अरकान इस्लाम का मुश्किल तरीन रुकन अपनी तदावे से अदा करवा के लोगों ने समझा जो इस तो खत्म हो रहा कोई नहीं अब दीन हो गया मुकम्मल हूँ घर की तैयारी जिन्हें मक्के रहना आई जिन्हें भाईजान रिहायश मक्का आई उन्हें भी सोचिया जो अल्लाह के नबी को कम अज कम एक मंजिल तक नाल बन के रवाना कर जो मेरे हल हो तो मैं गई सिद्धर घर मक्की जीव मक्के रहे जो नबी आके टूरने फितरत साढ़े जैसा दुनिया का आम बंदा मेहमान हो कम अज कम घर के दरवाजे से बाहर कर छोड़ा ना दे जिन्ना नवे कलमा पढ़ने वाले तो मेहमान कलमे का वारिस है भाई क्या बात उन्हें भैया ने एक मंजिल तक सफर का इरादा किया त्राए रिवायत बिल्कुल नहीं पहला काफला टुरिया 12 जिलहज इस अजीज को दरवाजे खड़े बदले तक इस नुक्कर तो बहुत जी तुडे तो उस बदले तक बड़ा लंबा मजमून फिर एक लाइन मुकान एक काफला चलिया 12 जिलहज एक हिस्सा चलिया 14 जिलहज आखिरी हिस्सा रवाना होया 16 जिलहज 12, 14, 16 में चलना के त्राए काफले अल्लाह की मर्जी नाल राह भुलते भुलते 18 जिलहज में गदीर वाले चौके च इकट्ठे हो क्या बात है हैदरी जिंदा सलाम जिंदा सलाम तुसी सलामत या रसूल अल्लाह सब बोलो अल्लाह की मर्जी ना उन्होंने राह लगा कोई ना मोटरवे रोडा हम कोई नहीं जंगलों रस्ते तलाश करते खुलते फुलाते मर्जी अल्लाह की आई 18 दिन आज में वजीर आले चौके छजियों खबे इकट्ठे और तुम 2000 बंदा भी नौ मने जिंगे लगता है बड़ा वाला इजतमा है उठे आई कम अज कम सवा लाख तादाद मैं कि दसी पौने 2 लाख रखिए कि मशहूर हो गया ना 1.25 लाख आ जाए तो 1.25 लाख बंदा जरा ही बिठाओ इतों कोर्ट मोमिन तक रख घबराए तो नहीं बैठे जाओ कहीं नबी की नाका भी पहुंचे सजे गब्बे खुले हुए काफले भी पहुंचे एक सलवात उची आवाज नाल पढ़ो सल्ला अला मुहम्मद व आले मुहम्मद अजल फरजहुम व साहिल रुले काफले भी पहुंचे नबी दी नाका भी पहुंचे जब हज इकट्ठे हुए तो सिलसिले रजूले वही का सब को सब हुक्म आ गया मेहरबानी भाई शिया सुन्नी आप बात तवज्जो कि जदा नबी नाल अल्लाह गल करते हैं प्यारे प्यारे नाल करते हैं या अय्युहल मुज़म्मिल या अय्युहल मुदस्सिर ताहा यासीन वल्लैल ज़ुल्फ़ वाला तमा औज़ाल बसर खां वाला वज़ुहा चेहरे वाला एडा प्यार है ना अल्लाह नु अपने नबी नाल जो अल्लाह अपने नबी दे बदन दा साया नहीं बनाया रसूल दे बदन दा बेटा साया कोई नहीं जिदा साया कोई नहीं चलो भाई गल की थी मैं मुकाई अल्लाह बदन का साया नहीं बनाया पहली तो गल साया ओदा बनता है जेड़ा कतीफ हो गया कसीफ है कसाफत है तो साया बनसी मसलन ही मेरा हाथ बदन कसीफ है ये सूरज की रोशनी पोसी तो आवा टकरा के पिछा हाथ तबड़ सी साया अगर इतने हाथ में हो सिर्फ हवा या रोशनी हो तो रोशनी चो रोशनी गुजर वी साया नहीं बने अच्छा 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 बिस्मिल्लाह इस्तकबाल करो सैयदादे दा एक अव्वल तो आखिर तक ऊंची सलवात मालकां दे तमाम मदाखा मजीद मुख्तसर बाबा जी तशरीफ लै पीर सैयद अजमल हसन इल्ला इंतजार दा भाईजान नतीजा बदन रसूल दा अल्लाह साया नहीं पहली तो गल नूर दा साया है कोई नहीं
نبی نال سورج دیاں شواماں ٹکراونیاں تے محمد نور ہے منقص نہیں ہونیاں گزر وجنی دوسری وجہ اللہ دے نبی دا سایہ اللہ تاں نہیں بنایا جو بھائی جان اللہ نو اپنے حبیب نال پیار بڑھے جڑا ہوندا ہے نا کوئی بھی روشنی نظر نہیں آتا مثلا ایک کیمرے تے لگی ہوئی لائٹ اے جدا میرے تے پوسی نہ سامنے ہو میرا سایہ پچھلی دیوار ہے اور سوکھا کرا سورج ہوئے نا سورج بندے دے سامنے چل جاتا تو سایہ ہوندا ہے کنڈ پچھے سورج والے پاسے کنڈ چکریے تو سایہ ہوندا ہے اگے اللہ نبی دا سایہ نہیں بنایا بجے دا سورج اسی کنڈ پچھے تے سایہ اسی اگے تے تقاضا ہے محبت ہے میں اللہ برداشت نہیں کرے دا جو میرے حبیب دا سایہ بھی میرے حبیب تو اگے ہوے سب بولنا پڑھو قرآن سجا ہاتھ بلند کر کے ہے دری ادرک نہیں تھی سمجھ شاید اتنا ہی مسائل یہ پھر پڑھ پھر اگر سورج ہویا میرے حبیب دے سامنے تے سایہ اسی پیچھے تے پیچھے تو میں کلمہ پڑھنا لیا سورج سامنے اسی سایہ اسی کان مگیا پیچھے اسی کلمہ پڑھنا لے تے اللہ برداشت نہیں کریں دا کہ کسے کلمہ پڑھنا لے دا بھی قدم میرے حبیب دے سائے تے آ جائے اتھاؤں اکل دے لائے کر گھنٹے دی مجلس ایک سطر اس پہ پڑھنا اتھاؤں سمجھ جا جیدہ قدم اللہ اپنے نبی دے سائے تے برداشت نہ کرے او رضی اللہ ہوندہ ہے جیدہ قدم مہر تے آ جاوے نو علیہ السلام ہوندہ ہے اس حبیب نو سخت ترین حکم دے کے ختم اللہ تعالی رسول روک کے وہی دے سخت حکم نہ لگ گیا جڑے اتنا لگ گیا نو انہوں پیچھے ہٹا مولا جی رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک نتیجہ مجلس دا میں گھنٹے دی بات مکا کے ایک سطر جڑے اگے چلے گئے انہوں پیچھے ہٹا جڑے پیچھے رہ گئے انہوں نے نال ملا اور پھر علی دی ولایت دا اعلان کر دراصل کلمہ پڑھن والے انہوں قیامت تک اپنے حبیب نو آکھے جڑے اگے نہ ہٹا داد سارے تو لے لی پانچ بندے بولو تو میری بھائی جان مجلس مکمل میں پھر پیا اللہ کے جڑے اگے چلے گئے انہوں نے ہٹا جڑے پیچھے رہ گئے انہوں نے ملا پھر علی دی ولایت دا اعلان کر یعنی کلمہ پڑھن والے انہوں اللہ اپنے حبیب دے ذریعے پیغام دیتا ہے علی دی ولایت میرے دین دا او نقطہ اعتدال ہے جڑا اگا ودے انہوں ہٹاونا پوندا ہے بڑی مہربانی جڑا اگا ود سی انہوں ہٹاونا پوندا ہے جڑا پیچھے رہا سی انہوں رلاونا پوندا ہے چھوٹے بچیاں نو سمجھا دواں اے اللہ کہ جڑا اگا ودے انہوں ہٹاونا ہے جڑا پیچھے رہے انہوں رلاونا ہے در سوکھا جیا مطلب ہے نا مولا علی نو اللہ کرے نا علی ان ولی اللہ دا انکار کرنا علی ان ولی اللہ بڑی مہربانی آباد شاد رہو زندہ و سلام پاک سیدہ تواڈے تے راضی لا الہ الا اللہ دے حکم نال محمد الرسول اللہ نے علی ولی اللہ دا اعلان کیتا اس ولایت علی دے اعلان تے اللہ 23 سال دی محنت دا نتیجہ رسول علی ولی اللہ دا اعلان ہویا تے اللہ کہ میں اج دین مکمل کر چھا تکمیل دین دی سند مل گئی تے دھیاں علی دیاں رل گئی ہائے اللہ اس سسیاں نال آئے کر کے رونا چھے میں بادشاہ نو بڑا پسند دے رومن دے انداز اتنی ہی دیر لگ دی اتنا ہی کافی حیثیت میں بات دی احسان دی دیو دا حکم ہے میں او چار سطرہ دکھوینڈ تلاوت کرنے بابا جی دے حوالے ممبر
تری مارچ انشاءاللہ دلہ پور دیگر مولا دے مدا خانہ دے علاوہ میں حقیق بھی اپنے حصے دی نماز رسول زندگی باقی ہے اس ولایت علی دے اعلان دی وجہ تو لوگ اس گھر دیاں بطول ملاد کی دیاں نو بڑا پا رہے ہیں کروڑ دفعہ بسم اللہ ہائے دا جل گیا ہر روز ہر مجلس میں پنچ ہاتھ مدا خان پڑھن نا مولا دا ایک ذات کے لالے میں گل ضرور کر سی جو 120 چو بارا ترونجا چو ترائے مقبل میرے بات پڑھن والے سید میری وجہ سے سید آدھے سید کدی کدی ہوں تھی تو پوچھے کرو کوئی دس سر دے تو ساٹھے پنجا معامل تو نہ پنجا معاملہ نہیں سواریا کتھے رہ گئی میں چاہے ملاج تیار کرنا مجلس دا ماحول بنا ماں بابا جی دے حوالے میں پر کرا ایک آنسو دی خیرات لاکر زامن نہیں زامنہ ہوئے جنہوں 72 جنازے تے ہک ونڈ دی اجازت ہوئی جڑے کفن دے بند بدھی دے ہیں تیاں دی رہی حسین میں تن رومن دا حق ادا نہیں کر سکتا اے رخسار تو لڑ دے آنسو دی عزت دی قسم کوئی دعا ہوئے کوئی جواب صحیح تینوں دے سکتے پہلی دے گھر دیاں 108 مریم ملاج دیاں چلو گل مکائیے سرداں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھن والیاں علی دی دشمنی ہے علی دے گھر دی 108 پردادار ترائے ملکاں دے جنگلاں چ رلا رلا کے مار چھڑے میں سب کے بھائی جو حکم ہے 20 سفر بھائی جانا کہ میری حسرت ہے من سنا جو رلی ہوئی ہیں بہنا سال دے بعد پھر آد اچھے لگ کے میں بھلا ہوئی چاچا پتر کے جائیاں دے کر کے میرا وطن ہے میرا گھر ہے میں پہچانے جی چلو بھائی گل کیتی ہے تو میں عرض کیتی جاواں بھائی بیا دین چیلم تو وسدے ہوندے ہوندے اسے واسطے تو بھائی آکھیا سنا چیلم ہوندا ہی 40 مہینے اڑے تے میں آکھے سال دے بعد راجا جی چیلم ہوندا ہے پہلے جنازہ کفن غسل کفن جنازہ قبر ختم کول خانی تے بعد چیلم میں اس دا چیلم پہ پڑھدا جدا 9 حصے تقسیم جنازہ تڑپتا بھی آئی تے بہن بے پلانے اٹھ کے بہ کے شام ٹر گئی میں گیا کہ پہچان ہے بھائی جان 30-40% بندے مسلمان اہل سنت بھائی آئے ہیں ضمیر دے دروازے تے دستک کیا دینا 20 سفر سب پار تے سورج سر خرید جاگیر دے بننے تے اب دی بھائی وال دا معاملہ رکیا جی میں بیان حضرت جابر بن عبداللہ انصاری اللہ دے پاک نبی دا صحابی حضرت امام حسین علیہ السلام دا پہلا پیدل زوار اللہ مائے جوانی سانی اپنے اختتام دے قریبے یقیناً آخری بندے تو بھائی جان شہادت پڑھاونی ہے بی کہ جابر انصاری مدینہ چوہا ہے تاں انصاری سجید آئی ادھے پیو عبداللہ اس ویلے کلمہ پڑھے آئی جدہ نبی مکہ چھپ کے تبلیغ کرے دیا نسل تو مدینہ دے رہنا اللہ تاجر آئی پاک رسول دفن ہوئے تھے جابر مدینہ چھٹ گیا وجہ پوچھو یعنی نسل مدینہ دیا اس مدینہ کیوں چھوڑیا اللہ دے رسول دے صحابی مدینہ اس ویلے چھوڑیا جدہ نبی دی قبر دے سامنے لوگا محمد دی دین ماریا شاباش بھائی میں کروڑ دفعہ جائیاں دے کاجل بھی کہتے ہیں سونے میں انکوئی کرتے ہیں بابا جی امر ہے میں 17 مکار دیاں دوڑا دیاں میں بسم اللہ کرتے ہیں جی میں میرا لا شاباش میرا بیٹا
मेहरबानी थोड़ी मदद ना दो मुकान देना। जिदा मुसाफिर मदीने तो दूर लुटे या फिर मदीने कोई नहीं हुसैन तुरंत भी मदीने कोई नहीं यमन आई यमन चुले तो पता लग गया लोगों ने नबी का घर लुट लिया। दिन रात का सफर करता सफर के महीने का दूजा अशर शुरू आई जब जाकर आप पहुंचे कूफा के बाहर गाजरिया की बस्ती बनी असर की आबादी भजन एक रात गरीब से मसायब सुने से अस्थियों तो कुछ देर कि लुटींदे रहे। अगली सुबह अतिया अस्थी औफी अकूफी एक अपना गुलाम एक जाकर पैदल सफर शुरू किया। दिन रात मंजिल मुकेंदा ज़ईफ आई ना बिनाई घटता सा झुकी हुई कमर आई भजन सहारे नाल टुटता उन्नी सफर का दिल लह गई आई। जब जाकर आप पहुंचे करबला की हद से बैठे खड़े हर बंदे तक जो दुख की सतर पहुंच गई तो हाय दी खैरात सहन दे सन चाचा जी अलकमा दे पानी नाल वजू किया सन जुतियां करबला की हद तो बाहर लाइया सन वजू करके पैर अंदर मिस रखिया हद करबला च हथा दियां तलियां रख के ते पहली दुआ मंगी इस मेरा अल्लाह शाला मेरा पैर उत्थे ना आवे जिथे हुसैन दे अकबर दा खून है। शबे जुम्मा अल्लाह तन करावे करबला मस्जिद साहिब समान मजलूम दे लाणा ली जाए उथो मकतल बनती 800 मीटर मुन्ना किलोमीटर जुमे की रात वेखे इशा की नमाज तो तहज्जुद के दरमियान इराक के आलम इमाम में लहा के इंज वदे टुटदे हुंदे उन्हां कोलों पुछणा इन क्यों टुटदे हो तो अरबी जबान च रो रो के दसे सने हुसैन की सुन्नत है लाण वाली जात तो पुछण वाली जात आई अकबर दा बाबा इंज ही आया इंशाल्लाह तुहाडा भला हो जाए उत्थे आ बैठे हुण भाई जान ज़हन च अस जो कम अज़ कम 72 कम अज़ कम 72 72 तक कबर हो सी जो दलेर टिप्पे च खड़ो के हैरान होके दिखे फिर आदियाओ फिर तू तो आदा बचे कोई नहीं कबर थोड़िया नहीं बाकी जना से वतन टुर गए या फिर आदा दसा सकते हैं कबर कितने ये तो सिर्फ 4 कबर क्यों कबर का नाम है आतिया उफी जमीन से बह गया अदे अल्लाह के नबी का सहाबी जब दफन करना ही ना 13 मुहर्रम आई मौज से नाल हुसैन का पुत्र आया ही हिम सारे थाई पर चौथा दिहाड़ा ही कुठे आया नो ते चौंदियां च कुठियां दा प्यार इतना वध गया आई जो जनाजे वखरे रह रदे वाह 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 मरहबा जरो तुम अल्लाह सिर्फ लुटींदा पीछे पीछे हट जा मैं हुसैन दे वस्ते वेले दा गवाह हां मैं वस्ता ही बैठा अस्थि को पीछे हटा के तुम्हें हाथ सर पे रख के सद मारे ऐन अबना सैयदा पाक रसूल दी हिक्के दी दा पुत्र किथे हो साहबी दा सद मुक्का ते जिक्की जा तू जवाब आया उच्चा सदन दी लोड कोई नहीं टिप्पा ले आ तू मेरी कबर दे नाल है मरहबा आफरीन अजरकुम अल्लाह जा फिर भजन टिप्पा लथा कबर ते आ बैठो चेला मुंडे ने भजन साडे वतन ते रिवाज सैयद बैठे हो जो पूरी रात छवियां तैयार करके जाकर तू नोए खाना तू करबला दे शहीदां दे बाबा जी दुख पड़ेंदे ए भी जागर दी सुन्नत इतना वक्त वी दी रात च बची आई सारी रात पुछिए अकबर किवें लथा कासिम किवें चुनिया ने औनो मोहम्मद गाजी असगर हुसैन दसेंदे रे जाबर रोंदा रिया अपनी शहादत दियां गल्लां हुसैन सुनाईयां ते दे चढ़ पियो वी सफर दा इन सुबह होई ना ते थल च होई रोशनी उठ के टिब्बे अल निगाह कीती इस वत कबर ते बैठे कमदे हाथ से डरे हो या लज जाए हौले हौले बैठा दे अल्लाह दे नबी दा प्यारा पुत्र मेरा दिल तो नहीं मनेंदा पर बनी असत लोग आंदे अली दियां धीआं तुहाडे बाद रुल के शाम टुर गईआं
حسین آدن ہاتھ ہیں سچ سنے ہون بھائی جی تڑک کے قبر نہ لوٹھیا ختم ہو گئی تمہیر تیادے باقی تفصیلہ بعد جو پوچھ ساں پہلے دسو بھرا کتھنے جاندے تھے علی دیا دیا نو بڑے بارا مرحبا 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 جنوکم اللہ میں سر کے شاہ باش میں تھا میں جتنا فاصلہ صفا تے مروہ دا ہے میری قبر تو اتنا ڈوروان ابو عباس دی قبر ہے تے بھلنے نہیں جاندا کد میری فوج سارے تو وڈا ہی دی قبر سارے تو چھوٹی ہے پتنی کتنی بار رون دی آواز دے بعد ہولے ہولے غازی آکھے توں دا مینوں ہویا تے ویکھیا میں کیویں ہاتھ ملیندا بہن برا دی پابندیاں تے پابند ہو کے بائیں کٹا کے سوتا دس کربلا رہ نہیں زواری کر کے ٹر نہیں کیا برا دے میں اس سے گل نو روندا ودا میں یمن مسلریا جنگل وچ لٹے گئے جتنے تائیں مظلوم نہ ٹورے میں حسین دی قبر دی نوکری کرے سا غازی آدم دی ایتھے رہ نہیں نا ایک مہربانی کرے اے دریا ہی سامنے رہ آئی بندیاں نو تعارف ہی کوئی نہیں جو اے کیڑی جا ہے ڈبے سمجھ کے سواریاں تے گزرنے دے میرے قبر دے زخم دکھ دے کوئی آوے نہ قافلہ انہاں دسنا یہ جنگل نہیں جنت ہے آفرین ہے بھائی سے جھولی والے دی حیاتی وی سمجھ کے ہائے گی جی اے ہن جنگل نہیں جنت ہے کوئی آوے نہ انہاں نہ کنے قبروں کو گزرنے تے پیدل گزرو جے کوئی پیدل نہ ٹرے تے انہاں اپنے نگری دے بارو ولا مار ونجو ہر کہیں دا رستہ روکیں تے ایک گل یاد رکھے 42 مامل لے کے سجادگی ہے شام مرحبا مرحبا تیری سمجھ نو سلام ہے بھائی جی نے پھیرا 42 محمل لے کے علی زین العابدین گئے شام او ولے تب باقر دے بابے نو آکھے چاچا پیادا یا سارے اٹھ میری قبر تے لے آ باقی ہر کہیں دا راہ روکے گل سن کے جابر اٹھیا جنہاں نو پہلا لفظ یاد ہے وی سفر دا سوے پار تے سورج آیا مول لئی جاگیر تے بننے تے بھائیوال دا محمل رکیا تے دھرتی کا بڑھ لگ گئی جدہ زمین ہے جیسے لا گیا لے ہو زلزل آئے نا جابر دون قبرہ دے درمیان مٹی تے بے کے کربلا دی زمین نو ہاتھ نال مس کر کے ہولے ہولے بیٹھا آتا ہے کربلا دی دھرتی تو اللہ دا سکون بے سکون کیوں ہو گئی ہے تو اللہ دی مخلوق دا قرار بے قرار کیوں ہو گئی ہے سامنے جو متھا چایا سنا تے غور نال ڈٹھا بھائی جان ترائے محمل لبل سمجھ کے ہائے کرے سو معاملہ دے پھٹے ہوئے کالے پردے چھپی ہوئی کمر والا مہاری بڑی دیر غور نال ویکھ ویکھ کے آندے اے او تا نہیں او تا 23 سال دا کڑیل جوان آ اے تا کوئی 100 سال دا بڈڑا ہے او دے ولا ما نال 42 محملہ نے تا کوئی 3 محملہ لا لٹیا ہویا موسی جہانی نصیب ہوئے اپنے آپ دھرتی کمبی تاں ہن جو غازی آکھے ہر کہیں دسے جنگل نہیں جنت ہے میں نہ انہاں نوں توہین مقصد نہیں نہ جابر دی دھرتی انہاں نوں کہندا انہاں دی منت کرے سا انہاں دے پردے دسے دے تھوڑے رلے ہو غریب دے پردے تو پتہ لگدا ہے ہن کوئی شریف پردے والے معاملے پردے دار ہو سنے غریباں دے روٹی من دی کہانی سنے سا جنہاں دے جنازے تے کوئی نہیں رونا اے رو پو سن مسافر دے چیلم دی رسم ہو پو سی سوچیا سمجھ کے اکسا حکم قانون ایتھے پیدل آونے جدا نیڑے آیا نا تے سجاد دی ڈٹھی اس حالت حکم سناون تو پہلے سیر چیکا کر کے ہولے ہولے دے مسافر کدی پہلے ایتھوں گزرے ہو مرحبا سجادہ دن جیویں میں گزرے انشاءاللہ کوئی نہ گزرے جابر آدھے ہاں کو جار سا پہلے تا یہ بڑی سنگلاک زمین ہے اتھو نبی معافی مانگ کے روک کے دورے میں پر ہونے جنگل نہیں بڑھ گئی ہے جنت اس نگری دل کو اگونے ہیں سید ہے کرے تو ڈیہائے مومن دے شکریہ شمار اس نگری دل کا اگونے ہیں اتھے ٹرنے پیدل
कुंडला भी हाई बीनाई भी घट आई फिर भी एक हाथ च रखी अखियां ते दूजा हाथ कंड पिछे मामा लल बता गया दे जे ए तुर सकदियां नी तां लहा जा अगर तुहाडे परदेदार ना टुरन दे आदी होवन तां पारों गुजर जा फिर भी सवाब उसी सजा जमीन ते बह के करबला दे बन्ने ते हाथ रख के चाचे दी कबर अल वेख के पया दिन चाचा किथों दा इंसाफ है कातलां दी भीड़ च पैदल ए टुरे पुत्र दी जागीर जी पैदल या हुसैन या शाबाश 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 काफी मरहबा बैठे खड़े सारे शामिल होके हाय करो कि मैं बाबा जी नु मिंबर देवा शाबाश बेटा तेरी हया देखो ना छोटा जिहा बच्चा है ओदी ओदी लड़दी जी जी जितनी दफा जितनी दफा जितनी वे छोटी है मौजा है मैं बिस्मे मैं वैन पढ़दा इस नु मौजा भैया छोटा जिहा बच्चा है 5-6 साल उम्र है पुत्र दी जागीर च ये चुरे खून जो वजह ने पहले मामल च मखदूमा फरमाए मैं तन शाम दे छतरी हैरा दी हर मकतल गाय चो बड़ा औखा बचा के ले आई हूं साजाद करबला दी बन्ने ते आके तू चोखन रोज रही नु मेरे मामल दे थल्ले भे अली ज़ैनुल आबिदीन हुक्म दित्ता अल्लाह दे नबी दा बुढ़ा सहाबी अकबर दे पालण वाली मां दे मामल दे थल्ले आया बीबी मुद्दत बाद अब्बास दे लहजे च पुछया ए जेड़ी गल बीमार नाल कीती है दोहरा सकदा है शाबाश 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 कानून तय बनाया बीबी मेरी के जुर्रत इस नगरी दे बादशाह जर्नल दा नाम आया मामल दा पावा सजदा गा बना के जख्मी पेशानी नाल शुक्र दा सजदा कर गया दिए चलो रुल गईया मेहनत नो रंग लग पै जदा टुरी गा मुसाफिर ते गरीब आए नज वलिया बादशाह ते जर्नल पत्थर चले बीबी जरनैल बीबी फरमाया जितने याद है नी तू चाह मैं सिख दी वदियां और जा पर समझ भी है नबी दा साहबी आई ना जेड़े गाजी दा नाम सुनन दा शौक रखदे ना हैन कोई रुल्ले सैयद तार लोग वास्ते आदे बीबी कितने सुना मां फरमाए जितने याद नहीं सिखनी वदियां नौ दफा आखिया शहीद अली पुत्र दा हुक्म हाशमियां दे वेड़े दे चंद दा हुक्म अली दियां धीयां दे हसन अल बाबा जी अली दियां धीयां दे जोड़े बरदार दा क्या बात है अली दियां धीयां दे जोड़े बरदार दा हुक्म अकबर कासिम दे उस्ताद दा हुक्म मासूमा दे बासकी दा हुक्म दसियां दी आस दा हुक्म मेरे शहंशाह अब्बास दा हुक्म नौ दफा जा पे रखे हुक्म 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 बीबी आदे अच्छा ओदा जे हुक्म है अगर मैं नलवा वल्लाही ना मारा पैदल ही ना टुरा हो तेरा अब्बास आके मैंने आखसी जो पैदल टुर हुण सजाद दे पैरां जण गया दे जिगर फटदा है दसो तुसा कौन हो मामल च परदादार कौन है सली ज़ैनुल आबिदीन फरमाया क्यों पुछदे आदे जिहड़ी गल बैठे करदे नो इत्थे तां सिर्फ अली दी धी कर सकदी है अजय गल कोई आउंदी आई है त्रीजे मामल च छोटी जी बच्ची आके बाबर बाकर जीवी उठ बहा कौन है हजरत मुस्लिम दी लाहौर आली सैन दे घर च बच्ची हुई हिक्का दी है औले औले आदियो नलवे नो सरदार इन मैं ता नौकरा दी औलाद आ मेरे मामे दा हुक्म है ओठी बहा मैं मामे दी कबर ही का मैं आखसा जे कोई हुक्म दित्ता ही ता वापस ले बहन थक के वलिया मरहबा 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 दरकुम अल्लाह मरहबा दरकुम दौड़िया है गा दी कबर अल
जो मैं दसा गलती कर बैठा मामी महारी आई तेरा सजा परेशानियां इन लुटे मैं सियान ना सकिया ते आख बैठा पैदल आओ गाजी आके जी मैं आके हूं दौड़ के मां जी आख उठ मेरी कबर ते ले आओ जाबिर वलिया ते हाय कर सको पर जाबिर ते वलन तो पहले उठ तो लथियां खड़िया वाह भाई वाह वाह भाई वाह वाह भाई वाह आफरीन मरहबा जरकुम अल्लाह अजा पहला कदम फाते शाम दा करबला दी हद दे अंदर आया या 72 लाश बगैर कफन दे उठी ते हर कटे गल च आवाज आया बिस्मिल्लाह फाते शाम शाम न वनिया उम्मत कतल बजा गई होया जवानी नसीब होई बड़ बड़े हौसले नाल अब जो एहसान भाई का हुक्म आई होवे एंड पढ़न लगा हर वो बंदा जरा हल्के खड़ा होके मातम करना अपनी जिंदगी समझता है उस वास्ते तारीख नो अपनी दफा लनो अपन लगा चाचा तुसा बुजुर्ग का इससे डला होगा खा उठ तू लेके पेट के कब्रिस्तान में चुर गई दुआ मांगी करो दीन पे के शहर आवे तो बिरा जी ते मिले इंशाल्लाह बहना बिलावा दी कब्रा ना देखी धरती का पहला कब्रिस्तान कर बना रहे ना तो कब्रिस्तान भरी दे सदियां लगदियां रूए जमीन का पहला कब्रिस्तान है जेड़ा अली दी धी दे पेकियां नाल एक दिन में सारा भरी गया पहले आई इमाम फिरा दी बाजार से नहीं आखिया जो बाजार औखे नहीं आखिया पत्थर चल रहे ना कोई पेशी दसी दो इमाम दा सैयदी की हाथ ना पके हुसैन दी कब्र ते रख किया दिन मेरी निभ गई तू अपनी अमान संभाल मुकान मुकम्मल होवे मैं अब्बास नाल कुछ गल्लां करनियां वादा दसे सजो शाम विच किवें नबी हुसैन राह दसिया ते दो फिरावां दी कब्र चली दी थी औखा टुर पई लुटी चुगली हुई जख्मी चादर अली दियां नुआं ते दियां कमर बन गई अकबर दे शहर दी मिट्टी नाल वाला दा पर्दा बनाया नुआ खान ओ बन गई जदा कुरान सुनन वास्ते अली दी वार नाल लुकदे पहला मातमी हलका यारा जख्मी मजदूरा ना डरे हो यतीम ते दो बेमौसमे बुढड़े इंज रोंदी होई अब्बास दी कबर दे नेड़े आई जदा गाजी दी मजार ते निगाह पईए उसने जख्मी हाथ वधा के नुआ पड़ के आ दिए हो वी सलाम मुसा कोई नहीं अवली तड़प के गाजी आदम
हुसैन दे किथे रह गई आली अम्मा तम करके आदर के दसा शिमार दिया गई वेखी